آج کا سوال سورہ البقرہ آیت نمبر 238 میں صلاۃ الوسطی کا ذکر ہے، اس کا کیا مطلب ہے؟ آپشنز ہیں: اے تہجد کی نماز، بی فجر کی نماز، سی عصر کی نماز، ڈی مغرب کی نماز۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: طلاق دینے پر کس صورت میں شوہر صرف آدھا مہر دے گا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، نکاح ہو جائے لیکن رخصتی نہ ہوئی ہو تو۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرعہ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔